बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद रिजवान शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल SRS स्पीक्स। उम्मीद करता हूं आप तमाम देखने वाले खैर वाफियत से होंगे और हंसी खुशी भरपूर तरीके से अपनी ज़िंदगी एंजॉय कर रहे होंगे। नाज़रीन, एक अफसोसनाक खबर इस वक्त मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। बनू के 17 ग्रेड ऑफिसर बिलाल पाशा, जो कि इंतहाई गरीब परवर ऑफिसर थे, और इस वक्त जो खबर हम तक पहुंच रही है वो मुबैना तौर पर अपने ऑफिशियल रेजिडेंस के अंदर मुर्दा हालत में पाए गए हैं। पुलिस ज़राए का कहना है कि उन्होंने सुसाइड की है, खुदकुशी की है। मुबैना तौर पर खुदकुशी की खबरें भी गर्दिश कर रही हैं, लेकिन बाज़ ज़राए का ये कहना है कि उनकी हरकत कल्ब बंद होने से मौत हुई है और वो अपने ऑफिशियल रेजिडेंस के अंदर मुर्दा हालत में पाए गए हैं। नाज़रीन, बेसिकली बिलाल पाशा था कौन? बिलाल पाशा 17 ग्रेड का ऑफिसर था, उसके आगे पीछे प्रोटोकॉल था, शाही ज़िंदगी गुजार रहा था, ये तो सब देख रहे हैं। लेकिन एक्चुअली बिलाल पाशा की ज़िंदगी कहाँ से शुरू हुई, वो था कौन, वो मैं आपको थोड़ा सा बताता चलूँ, और उसके बाद वाक़यतन ये मामला कैसे पेश आया, क्यों हुआ, ये भी इस पर भी मैं रोशनी डालूंगा। बिलाल पाशा बेसिकली एक दिहाड़ीदार मजदूर बाप का इंतहाई मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाला बेटा था। बिलाल को शुरू में ना तो वो बीकन हाउस से पढ़ा, ना उसने किसी बड़े तालीमी इदारे से ग्रेजुएशन हासिल की, बल्कि जिस गांव में बिलाल रहता था वहां पर स्कूल तक नहीं थे। बिलाल मस्जिद में दीनी दरसगाह के अंदर वो दीन का जो इल्म है वो हासिल करता था, तो उसके साथ साथ वहाँ पर स्कूल की भी तालीम जो है वो दी जाती थी। तो इसलिए उसकी जो शुरू की जो तालीमी सिलसिला था वो किसी बड़े स्कूलिंग सिस्टम से नहीं था। वो इंतहाई गरीब बाप का बेटा था और वो इस किस्म के बड़े स्कूल्स को अप्रोच कर भी नहीं सकता था, क्योंकि आपको पता है कि दिहाड़ीदार की कितनी दिहाड़ी होती है। तो बिलाल पाशा चूंकि गरीब घर से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन उनके जो जज्बे थे वो वाक़यतन बहुत बड़े थे और उन्होंने साबित भी किया। उन्होंने फिर अपनी जो उनकी शुरुआत की तालीम थी उन्होंने उसी मदरसा से हासिल की, साथ में दीनी इल्म भी हासिल किया। तो बाद में वो फिर गवर्नमेंट स्कूल्स, गवर्नमेंट कॉलेज में वो आगे गए, मज़ीद आगे गए। उन्होंने मास्टर्स किया, बैचलर्स किया, फिर उन्होंने मास्टर किया, फिर उन्होंने एमफिल किया। एमफिल करने के बाद उन्होंने पंजाब पुलिस के अंदर एज अ सब इंस्पेक्टर अप्लाई किया और भारी अक्सरियत के साथ उन्हें कामयाबी हासिल हुई और नुमाया पोजीशन के बाद वो पंजाब पुलिस में बतौर सब इंस्पेक्टर तैनात हुए। लेकिन उनको वो जॉब भी पसंद नहीं आई, क्योंकि उनको लगता था कि वो जिस स्टैंडर्ड की उनके एजुकेशन है, जो उनका स्टैंडर्ड है, वो जॉब उस स्टैंडर्ड की नहीं है, उनके ख्वाबों पर पूरा नहीं उतर रही थी। तो उन्होंने एक यूनिवर्सिटी में लेक्चरर की पोस्ट के लिए अप्लाई किया और वहाँ पर भी वो एलोकेट हो गए। और ये तमाम तर जितने भी मामलात हो रहे हैं ये मेरिट की बुनियाद पर हो रहे हैं, क्योंकि वो एक ऐसे घर से ताल्लुक़ रखते थे जिसका कोई असर रसूख मुआशरे में या किसी बड़े MNA MPA मिनिस्टर या जागीरदार के साथ नहीं था। लेक्चरर की पोस्ट पर भी वो अपॉइंट हो गए अपनी काबिलियत की बिना पर। उसके बाद उन्होंने ठान ली कि वो CSS करेंगे और बतौर CSP ऑफिसर वो मुआशरे में सर्व करेंगे। बिलाल पाशा ने CSS का इम्तिहान दिया, मेहनत की, लगन के साथ पढ़ा और पहली ही अटेम्प्ट में पूरे पाकिस्तान में 85th पोजीशन हासिल करके उन्होंने असिस्टेंट कमिश्नर की पोस्ट ज्वाइन की। इस वक्त वो बनू में अपनी ड्यूटीज जो हैं वो सर अंजाम दे रहे थे। और इस वक्त एक बड़ी मैं चीज़ ये वाजे कर दूं कि बनू के लोग जो इस वक्त मुझे देख रहे हैं वो मेरी बात के साथ एग्री करेंगे कि पिछले कुछ दिनों में ऐसा हुआ कि एक बुजुर्ग शख्स को बनू में असला लहलहाते हुए कुछ लोगों ने चमाट मारी थी, जिसकी बिना पर बिलाल पाशा वहां पर गए, उस बुजुर्ग को गले लगाया और उस बुजुर्ग से माफ़ी भी मांगी कि मेरे होते हुए आपके साथ ऐसा वाक़या पेश आया है। और उसके बाद उन्होंने उस बनू के उस बाज़ार के अंदर दफ़ा 144 लगा दी और किसी की ज़रूरत नहीं होती थी कि वो असला लेकर उस बाज़ार के अंदर से गुजर जाए। उसके बाद वो रूटीन की बुनियाद पर, रोज़ाना की बुनियाद पर बिलाल पाशा जो हैं वो उस बाज़ार का विज़िट करते थे, वहाँ पे गरीब लोगों के साथ मिलते, उनके साथ बैठते, उनके साथ हंसते, खाते पीते। और एक चीज़ बड़ी वाज़ेह मैं कर दूं कि बिलाल पाशा के पास किसी किस्म का कोई प्रोटोकॉल नहीं था, कोई उसका जो उसके पीछे आगे पीछे जो गाड़ियाँ होती हैं
بلال پاشا کو بالکل آسانی سے ملاقات کی جا سکتی تھی، کوئی بھی اس کا پی اے کسی بھی باہر سے آنے والے غریب شخص کو نہیں روکتا تھا، اس کے دفتر کے دروازے 24 گھنٹے ہر شخص کے لیے کھلے تھے، فٹ سٹیپ پر بلال پاشا ہر بندے کے لیے اویلیبل تھا۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہم تو انسان کی زندگی کا صرف ایک رخ دیکھتے ہیں، اس کی زندگی میں کیا چل رہا ہے۔ ایک وی آئی پی زندگی گزارنے والا شخص، ایلیٹ کلاس میں وہ خود کو موڈیفائی کر چکا تھا، وہ ایک سی ایس پی آفیسر یعنی کہ 17 گریڈ کا آفیسر تھا، اس کی لگژری لائف تھی، آفیشل ریزیڈنس ملا ہوا تھا، اس کے آگے پیچھے پروٹوکول کی گاڑیاں تھیں، سیکیورٹی گارڈز تھے، اس کے بہت زیادہ ملازمین تھے جو اس کے آگے پیچھے 24 گھنٹے اس کے ایک حکم کا انتظار کرتے تھے۔ اس کے باوجود بھی آخرکار اس کی زندگی میں ایسی کون سی چیز تھی جس کی وجہ سے اگر اس نے خودکشی کی ہے تو خودکشی کی نوبت اس کو کیوں پیش آئی؟ بلال پاشا چونکہ ایک نرم دل انسان تھا، خدا پرور انسان تھا، اس نے کبھی بھی کسی غریب کے ساتھ اونچی آواز میں بات تک نہیں کی، جیسا کہ میں نے بتایا کہ وہ ایک مزدور باپ کا بیٹا تھا۔ ویسے یہ دیکھنے میں ملا ہے کہ جب بھی ہم لوگ اپنی مثال اگر میں دوں تو ہم لوگ اب بڑا اس میں محسوس کرتے ہیں کہ جب ہم کسی بڑے عہدے پر بیٹھ جاتے ہیں تو ہمارا جو والد ہوتا ہے ہم اس کی پوسٹ بتاتے ہوئے، اس کی ڈیزگنیشن بتاتے ہوئے، اس کی جاب ڈسکرپشنز بتاتے ہوئے بڑا شرماتے ہیں۔ لیکن بلال پاشا نے اپنے سی ایس پی بننے کے بعد اپنے والد کے ساتھ کھڑے ہو کر ویڈیو بنائی تھی، اور اسی ٹوٹے پھوٹے گھر میں کھڑے ہو کر ویڈیو بنائی تھی جس میں اس نے اپنی زندگی کے حسین لمحات گزارے تھے اور کہا تھا کہ مجھے فخر ہے کہ میرا باپ مزدور ہے اور میں اپنے باپ کی محنت کے بعد آج اور دعاؤں سے اس مقام تک پہنچا ہوں۔ تو یہ تمام تر معاملات جو ہیں وہ بلال پاشا کی زندگی میں ہوئے۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ بلال پاشا واقعتاً ایک محنتی شخص تھا۔ اس کے بعد بلال پاشا کی ایک ویڈیو ہمیں موصول ہوئی، اگر وہ ویڈیو ہمارے پاس اویلیبل ہوئی تو وہ ہم چلائیں گے بھی۔ جب سے بلال پاشا کی والدہ کی وفات ہوئی تو بلال پاشا بہت غمزدہ رہنے لگے تھے۔ وہ اپنے دفتر میں ہوتے تو اکثر وہ پی اے کو کہہ دیتے کہ دفتر کا دروازہ بند کر دو، لیکن اس دفتر کا دروازہ بند کرنے کے بعد وہ اندر خوشی سے نہیں رہتے تھے، وہ گھنٹوں غمگین رہتے اور اپنے دفتر کو بند کر کے بند دروازوں کے پیچھے وہ روتے رہتے تھے۔ آخرکار ایسا کون سا غم تھا، آخرکار ایسی کون سی تکلیف تھی جو بلال پاشا کو جینے نہیں دے رہی تھی؟ کیا بلال پاشا کا غریب ہونا اس کا جرم بن گیا تھا؟ کیا بلال پاشا واقعتاً سوسائڈ کی ہے اور اس کی موت ہوئی ہے؟ یا پھر بلال پاشا کو ایلیٹ کلاس کے اشرافیات دیکھ نہیں سکی، اس کے کام کو نہیں دیکھ سکی، یا پھر اس کے ساتھ کوئی ایسی ٹریجڈی پیش کی گئی ہے جس سے اس کی موت واقع ہوئی ہے؟ بہت زیادہ سوال جنم لیتے ہیں، کیونکہ جب بند دروازوں کے پیچھے چار دیواری کے اندر کسی کی روح قبض ہوتی ہے تو وہ بہت زیادہ سوال کھڑے کر دیتی ہے۔ اور یہاں پر بھی بہت زیادہ سوال کھڑے ہوئے ہیں کہ 17 گریڈ کا ایک انڈیپینڈنٹ زندگی رکھنے والا شخص آخر کار سوسائڈ کیوں کرے گا، خودکشی کیوں کرے گا؟ یہاں پر میں بار بار ایک ورڈ یوز کر رہا ہوں مبینہ طور پر، کیونکہ یہ ہمیں خبر ابھی تک مبینہ طور پر ہے، اس کی تصدیق نہیں ہوئی کہ واقعی میں انہوں نے خودکشی کی ہے یا پھر ان کو ڈپریسڈ کر کے مارا گیا ہے، وہ ڈپریشن کا شکار واقعتاً تھے۔ ان کی پوئٹری یہاں پہ آپ اب میری سکرین پہ یہ ان کی پوئٹری دیکھ سکتے ہیں، ان کی پوئٹری یہاں پر میں چلا رہا ہوں جس میں ان کا عنوان تھا کہ میں جینا چاہتا ہوں۔ ایک شخص جو یہ لکھتا ہے کہ میں جینا چاہتا ہوں، ایک شخص جس کی امید ہے، جس کی زندگی امید ہے کہ وہ جینا چاہتا ہے، تو وہ سوسائڈ کیوں کرے گا؟ وہ اپنی زندگی کی شمع کو کیوں بجھائے گا؟ ایک پڑھا لکھا، ایک باوقار شہری، ایک علم سے بھرا سمندر، آخرکار ایسی کیا نوبت پیش آئی کہ اس شخص نے خودکشی کی اور اپنی زندگی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا گیا؟ بلال کی زندگی میں کیا اتار چڑھاؤ آئے؟ بلال کی زندگی آخر کن مصیبتوں سے گزر رہی تھی؟ یہ بہت بڑے سوال جو اس وقت وہ ہمارے ذہنوں میں گردش کر رہے ہوں گے، انشاءاللہ تعالی تحقیق کریں گے اور جانیں گے کہ آخر ایک اتنے کامیاب شخص نے خودکشی کیوں کی، اور اس کامیاب شخص کی زندگی میں ایسا کیا درد تھا، ایسی کیا اذیت تھی، ایسی کیا تکلیف تھی جس نے اسے اس کی زندگی کو ختم کرنے پر مجبور کیا۔ یہ آج کی خبر تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی، اور انشاءاللہ جیسے ہی اس کی مزید حقائق سے پردہ اٹھے گا وہ بھی آپ کے سامنے لے کر آئیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور اپنے آس پاس لوگوں کا دھیان رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی اگلی
نیو ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک اپنے میزبان سید رضوان شاہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.